نظر ہو جائے کرم کی نظر آقا رات گزرنے والی ہے آدات گزرنے والی ہے آدات یہ تیور اچھا ہے بھائی بہت اچھا اللہ سلامت رکھے ہو جا اے کرم کی ہو جا اے کرم کی ایک نظر آقا ہو جا اے کرم کی اے نظر بس ایک نظر بس ایک نظر بس ایک نظر بس ایک نظر آقا ایک نظر مولا ایک نظر دادا ایک نظر بس ایک نظر بس ایک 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 نظر بس ایک نظر تیری ایک نظر کی تو بات ہے تیری ایک نظر کی تو بات ہے تیری ایک نظر کی تو بات ہے میری زندگی کا سوال ہے ہو جا اے کرم کی ہو جائے کرم کی ایک نظر ہو جائے کرم کی ایک نظر ہو جائے کرم کی ایک نظر بس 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 ایک نظر آقا ایک نظر مولا ایک نظر زادہ ایک نظر ہو جا اے کرم کی ایک نظر آقا رات گزرنے والی ہے آدات گزرنے والی ہے تیور اچھا ہے بھائی بہت اچھا اللہ سلامت رکھے پھر سے پھر سے پھر سے پڑھیے ہو جا اے کرم کی ہو جا اے کرم کی ایک نظر آقا ہو جا اے کرم کی اے نظر بس ایک نظر بس ایک نظر بس ایک نظر بس ایک نظر آقا ایک نظر مولا ایک نظر دادا ایک نظر بس ایک نظر بس ایک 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 نظر بس ایک نظر تیری ایک نظر کی تو بات ہے تیری ایک نظر کی تو بات ہے تیری ایک نظر کی تو بات ہے میری زندگی کا سوال ہے ہو جا اے کرم کی اے نظر آقا ہو جا اے کرم کی واہ یا رسول اللہ بہت اچھے اس کو ہم پڑھیں گے لیکن ابھی نہیں ابھی پڑھیں گے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے پڑھیں گے اور آپ بھی سنیں گے اس کلام کو رہنے دے ابھی آپ کی محبت ہمارے دل میں ہے پڑھوں گا انشاءاللہ حضرت کی تقریر ہوگی اس کے بعد میں وہ مطلع بھی پڑھوں گا انشاءاللہ آپ سنیں گے کہ یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا راز حق بھی اسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی اسی پر آیا جب نہ تھا کچھ نہ تھا جب یہاں پر کچھ نہ تھا جب یہاں اللہ ہو
نعم.